السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج آپ حضرات کے سامنے کسی خواب کی تعبیر نہیں بیان کرنی ہے اور نہ ہی خواب سے ریلیٹڈ کوئی اہم بات آپ کی خدمت میں پیش کرنی ہے، بلکہ آج تو اپنی ایک خوشی کا اظہار آپ سے کرنا ہے اور آپ تمام حضرات کو اپنی خوشی میں شریک کرنا ہے۔ جو حضرات مجھ سے یا میرے چینل سے پیار اور محبت کرنے والے ہیں اور مجھ سے جڑے ہوئے ہیں، ان سب کے لیے اور میرے لیے بڑی خوشی کا موقع یہ ہے کہ الحمدللہ ہمارے اس چینل IIM TV پر 50,000 سبسکرائبر پورے ہو گئے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے، اس پر میں رب کریم کا بھی شکر ادا کرتا ہوں اور آپ تمام آڈینس کا، اپنے سبسکرائبر کا، یا جو مجھے سننے والے ہیں، جاننے والے ہیں، پہچاننے والے ہیں، یا جو نہ جاننے والے اور پہچان کرنے والے ہیں، مجھ سے محبت کرنے والے ہیں، سب کا شکر ادا کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام حضرات کی نیک تمناؤں کو دنیا آخرت میں پورا فرمائے اور دنیا آخرت کی فوز و فلاح اور کامیابی سے آپ کو اور مجھے اور ہم سب کو ہمکنار فرمائے۔ ابھی یہ ہم نے ایک چھوٹا سا ایک اسٹیج پایا ہے، ایک چھوٹی سی منزل تک ہم پہنچے ہیں، ابھی اس سے آگے منزلیں اور ہیں، قدم بڑھتے جائیں گے۔ آپ حضرات کا تعاون، آپ کا پیار، آپ کی محبت اور آپ کی سپورٹ ساتھ رہے گی تو ابھی یہ 50,000 ہیں، انشاءاللہ یہ کبھی 5,00,000 بھی ہوں گے اور کبھی اس سے زیادہ بھی ہوں گے، ملینوں میں بھی ہوں گے۔ اللہ کی بساط اور طاقت سے باہر کچھ بھی نہیں ہے، بس آپ کا ظاہری تعاون لگا رہے۔ یاد رکھیں یہ 50,000 تک پہنچنا بھی کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ میرے لیے ایک خواب سا لگ رہا ہے کہ ابھی چینل شروع کیا تھا اور اس پر آپ حضرات کی بھیڑ جمع ہوتی چلی گئی، آپ حضرات آتے گئے، محبت کرنے والے، چاہنے والے، اور ان کے آنے سے ہم نے اس منزل کو عبور کر لیا ہے۔ یاد رکھیں ایک یوٹیوبر کے لیے، کانٹینٹ کریٹر کے لیے، اس کا اصل جو مدار ہے اور اس کی اصل کامیابی یہ اس کی آڈینس ہوتی ہے، اس کے سبسکرائبر ہوتے ہیں، اس کے ویورز ہوتے ہیں۔ تو آپ تمام حضرات کی یہ کامیابی ہے اور آپ کے تعاون سے یہ چھوٹی سی اللہ نے مجھے خوشی کا موقع دیا ہے، اس لیے آپ جڑے رہیے اور آپ نے جس بھروسے اور اعتماد کے ساتھ مجھ سے تعلق قائم کیا ہے اس کو باقی رکھیے۔ انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ آنے والی ویڈیوز میں بھی میں آپ کے بھروسے کو، آپ کے اعتماد کو جیت لوں اور جو آپ مجھ سے چاہتے ہیں میں وہ آپ کو صحیح انداز میں پیش کرتا رہوں۔ آپ حضرات جڑے رہیے اور زیادہ سے زیادہ سپورٹ کیجئے۔ جتنے دن میں ہم نے یہ 50,000 پورے کیے ہیں، کوشش کیجئے اس سے بہت کم تعداد دنوں میں ہم 1,00,000 تک پہنچ جائیں۔ آپ حضرات اگر تعاون کریں گے، ویڈیو شیئر کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ 1,00,000 بہت جلد یہ ہو جائیں گے۔ تو آپ حضرات تعاون کرتے رہیں میری جانب سے، میری فیملی کی جانب سے، اور آپ تمام حضرات کے لیے نیک خواہشات مبارک ہوں۔ اللہ آپ سب کے ساتھ خیر کا، عزت کا، سکون کا، بھلائی کا معاملہ فرمائے اور دنیا آخرت کی تمام صعوبتوں، تکالیف اور پریشانیوں سے ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔